बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, अ वेरी गुड मॉर्निंग। मैं हूं माया खान और मैं हूं शाहजेब अहमद और मेरे साथ भी हैं शाहजेब अहमद और उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मुझे ऐसा लगा था आज मैं शाहजेब फील कर रही थी, तो हम लोगों ने ये सोचा था कि अच्छी लग रही है आपकी ड्रेस, मुख्तलिफ लग रही है। थैंक यू सो मच। और मैं ये बता दूं, ये जो मेरी वेस्ट कोट है स्पॉन्सर्ड बाय शाहजेब अहमद और ये जो पॉकेट स्क्वायर है स्पॉन्सर्ड बाय जुनैद इकबाल है। तो थैंक यू इन दोनों भाइयों का। और प्रोग्राम का आगाज करते हैं इस दुआ के साथ कि आज का दिन और आने वाले जो दिन है वो पाकिस्तान के लिए और आप सब लोगों के लिए बहुत ही खैर और आफियत के हो, क्योंकि आज अगर हम सुबनामा से आगाज करें तो पहली खबर इसी हवाले से जिसका बेहद इंतजार, बेताबी से इंतजार और कौमी असम्बली का हंगामा खेज इजलास का आज आगाज होने जा रहा है। बिल्कुल, आज से शुरू होने जा रहा है। 15 नुकात के एजेंडे में वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद भी इसमें शामिल है। और आज आपको बताएं कि स्पीकर ने तहरीक पेश करने की इजाजत अगर दी तो ऑपोजिशन अरकान अदम एतमाद की तहरीक पेश करेंगे। साथ में आपको बताएं दूसरी जानिब वजीर आजम पर एतमाद है, वो ये समझते हैं कि उनके खिलाफ तहरीक कामयाब नहीं होगी। साथ में शहबाज शरीफ के घर बैठक भी हुई है, बड़ी अहम बैठक हुई है जिसमें बड़ी अहम मुलाकात हुई है। फजल रहमान, आसिफ जरदारी और दीगर रहनुमा उसमें शरीक थे। साथ में आपको ये बताएं कि अपोजिशन की एक कोशिश है कि तहरीक अदम एतमाद पेश होने से पहले इजलास मुलतवी ना हो। तो ये तो सख्त आज के इजलास की जो सूरत हाल है वो इजलास होने जा रहा है 11 बजे, उसके बाद पता लग सके। लेकिन साथ शाहजेब शेख रशीद साहब ने भी एक बात इशारा दे दिया कि हो सकता है कि देयर इज अ साइन कि कोई इलेक्शंस हो जाए जी पहले, कोई मतलब वक्त से पहले होने का उन्होंने एक इशारा दिया। बिल्कुल कबल अज़ वक्त इंतखाबात का इशारा वज़ीर दाखिला शेख रशीद दे चुके हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में जल्दी इलेक्शन हो सकते हैं, ये पॉसिबिलिटी है। साथ में हमारे पास भी ऑपोजिशन के लोग हैं जो वोट डालने नहीं जाएंगे, ये भी शेख रशीद साहब ने कहा है। साथ में हमारे पास जो ऑपोजिशन के लोग हैं वो जिम्मेदार हैं, तो उनकी जानिब से कुछ बयान सामने आ रहे हैं। हम देख रहे हैं कि कुछ सियासी हलचल ऐसी चल रही है कि आज खास तौर पर बड़ा अहम दिन है, क्योंकि आज कौमी असम्बली का बड़ा हंगामा खेज जो इजलास है वो होने जा रहा है। साथ में आपको ये भी बताया कि दूसरी जानिब हम ये भी देख रहे हैं कि JUI का जो महंगाई मुकाओ लॉन्ग मार्च है वो भी कराची से इस्लामाबाद की तरफ रवां दवा है। और जो इस्लामाबाद की इंतजामिया है उन्होंने JUI को जलसा करने की इजाजत दी है, लेकिन JUI ने H9 में जलसा करने से इनकार कर दिया है कि हम वहां पर जलसा नहीं करेंगे। और JUI की तरफ से जवाब आया कि हम श्रीनगर हाईवे पर जो है वो बजिद हैं करने के लिए कि हम वहीं पर अपनी जलसा करेंगे। अब देखेंगे आने वाला दिन जो है वो क्या खबर लेकर आता है इस हवाले से। लेकिन आज इस हंगामी इजलास होने जा रहा है 25 मार्च, जिसका बेताबी से पूरी कौम को इंतजार था कि क्या होगा। 11 बजे गालिबन शाहजेब स्टार्ट होने जा रहा है इजलास जो है। क्या एक्सपेक्टेशंस हैं, कौन मुनहरिफ अरकान जो है वो पहुंचेंगे नहीं पहुंचेंगे। कहा गया भाई हमें पता है कौन पहुंचेगा, कोई दावा कर रहा है हमें पता है जो नहीं पहुंचेंगे। ये सब जो है ना, ये सब कुछ चल रहा है आपस में। मतलब क्या हिकमत अमली तैयार की जाती है अपोजिशन की जानिब से और हुकूमत की जानिब से, ये तो हम 11 बजे के बाद देखेंगे। लेकिन साथ में हम जानने की कोशिश भी करेंगे कि क्या वो तमाम मुनहरिफ अरकान तो खैर वहां पर पहुंचेंगे, लेकिन क्या हुकूमती जो मेंबर ऑफ नेशनल असेंबलीज हैं वो भी वहां पर पहुंचेंगे, और क्या वहां पर तहरीक अदम एतमाद पेश होगी। क्योंकि ये रिवायत रही है माया कि फातिहा खानी कराई जाती है, उसके बाद स्पीकर के पास ये इख्तियार होता है कि वो इजलास मुलतवी भी कर सकते हैं और चाहे तो वो तहरीक अदम एतमाद जो है वो पेश भी की जा सकती है। तो ये तो आज के इजलास में देखा जाएगा। अमूमन क्या इस तरह के हालात में होता है कि अगर फातिहा खानी होती है तो क्या इजलास कंटिन्यू? रिवायत ही रही है जब फातिहा खानी होती है, क्योंकि ख्याल जमान की वफात के बाद जो कि मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली थे, उसके बाद अब ये इजलास होने जा रहा है, ये पहला इजलास है। तो उसमें रिवायत ये रही है कि जब किसी का इंतकाल हो जाए तो उसके बाद इजलास मुलतवी कर दिया जाता है फातिहा खानी के बाद। तो आज के इजलास में क्या होता है कि हम देखेंगे। साथ में आपको यही बताएं कि स्पीकर असद कैसर की ज़ेर सदारत इजलास होगा, जिसमें मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, ANP और BNP मेंगल समेत ऑपोजिशन मेंबरान असेंबली इस्लामाबाद में मौजूद हैं। इस वक्त उनके तमाम मेंबरान को हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत भी दी गई है। लेकिन दूसरी जानिब हम ये देख रहे हैं कि जो PTI की पॉलिसी है वो ये सामने आ रही है कि मेंबरान इजलास में शिरकत ना करें, ताहम मुनहरिफ मेंबरान असेंबली के इजलास में शरीक होने का इम्कान है। लेकिन इस पूरे मामले पर हमें बात करनी है, अपडेट भी हासिल करनी है, तो हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। बिल्कुल, हमारे राना ताज़ हमारे साथ मौजूद हैं, अगर मैं गलत नहीं हूं। हमारे नुमाइंदा 92 न्यूज़ हमें बताएंगे कि दरअसल वहां के हालात क्या है। प्रोग्राम को आगे लेके चलते हैं। तो बात करते हैं राना तारिक से। राना तारिक, बताइएगा क्या सूरत हाल है इस वक्त? इजलास होने जा रहा है 11 बजे, आपके पास क्या अपडेट्स हैं? जी बिल्कुल, आज वो घड़ी आ गई है जिसका इंतज़ार किया जा रहा था अपोजिशन जमातों की तरफ से कि वो घड़ी आए और हम इजलास देखें, क्योंकि पहले ही ताख़ीर से इजलास बुलाया गया है। 22
मार्च को इजलास बुलाया जाना था 14 दिन की जो आइनी और रूल्स के मुताबिक जो लाजमी था कि स्पीकर 14 दिन के अंदर इजलास बुलाता, लेकिन क्योंकि 23 मार्च थी, उसके अलावा OIC का इजलास था, इसकी वजह से ताख़ीर की गई। 25 मार्च आज इजलास जो है वो होने जा रहा है। 11 बजे का टाइम है। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर इस इजलास की सदारत करेंगे। वैसे कौमी असम्बली में ये रवायत रही है कि जब भी कोई सिटिंग मेंबर कौमी असम्बली वफात पा जाता है तो उस दिन इजलास की कार्रवाई नहीं होती, ताज़ियती कलमात कहे जाते हैं, फातह खानी होती है और इजलास अगले दिन के लिए जो है वो मुलतवी कर दिया जाता है। लेकिन आज का इजलास इसलिए भी अहम है कि स्पीकर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ जो है वो तहरीक अदम एतमाद जमा करवाई गई थी मुत्तहदा अपोजिशन की जानिब से। 152 अरकान के दस्तखत से ये तहरीक जो है आज एजेंडे का हिस्सा है। लेकिन अपोजिशन की ये कोशिश है कि इजलास की फातिहा खाने के बाद हमें तहरीक पेश करने की इजाज़त दी जाए स्पीकर की जानिब से, लेकिन बज़ाहिर ऐसा नज़र नहीं आता क्योंकि दोनों तरफ से तैयारियां मुकम्मल हैं। अपोजिशन ने भी तमाम अरकान को, अपने जितने भी अरकान हैं उनको इजलास में पहुंचने की हिदायत जारी की गई हैं, लेकिन जो हुक्मरान जमात है उनकी जानिब से ये कहा गया, ये बताया गया है ज़राए की जानिब से कि उनको इजलास में शिरकत का नहीं कहा गया कि वो इजलास में शिरकत करें, लेकिन वो इस्लामाबाद में मौजूद रहें, ये उनको कहा गया है। लेकिन हुकूमती इत्तेहादी जमातें जो हैं इस तहरीक अदम एतमाद में सबसे अहम रोल प्ले करेंगी, क्योंकि अगर 20 के करीब जो हैं वो अरकान बनते हैं इत्तेहादी जमातों के, जिसमें मुस्लिम लीग काफ है, GDA है, बलोचिस्तान अवामी पार्टी है और MQM है, उनसे बातचीत का मामला जो है वो काफ़ी हद तक तय पा चुका है। MQM के साथ पीपल्स पार्टी के मामला जो हैं वो तय पा चुके हैं। मुस्लिम लीग काफ, GDA और बाप पार्टी जो है उन्होंने भी आज या कल जो है वो फैसला करना है, क्योंकि इस पर वोटिंग जो है, इस पर बहस होगी, बहस के बाद वोटिंग होती है किसी भी तहरीक पर। तो वोटिंग का जो मामला है वो स्पीकर पहले कह चुके हैं कि 1 या 2 अप्रैल को जो है वो वोटिंग होगी। ताहम इस हवाले से बहस होगी, बहस के बाद वोटिंग का फैसला होगा। उस दिन फैसला होगा कि तहरीक अदम एतमाद कामयाब होगी या नाकाम होगी। हुकूमत की कोशिश है कि इसको नाकाम बनाया जाए, हर तरीके से नाकाम बनाया जाए। आखिरी पत्ता जो है वो इमरान खान साहब के पास है कि वो कब खेलेंगे, क्या खेलेंगे। इमरान खान पर एतमाद है कि एतमाद जो है वो नाकाम होगी। राना तारिक आप हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया, हमें अपडेट कर रहे थे। सियासी मामला इस वक्त चल रहे हैं और इस पर बातचीत भी करनी है, तो कुछ सियासी रहनुमाओं से भी गुफ्तगू बिल्कुल करते चाहते हैं। आपने इस तरह कहा ना, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान बहुत ज्यादा मुतमईन नजर आ रहे हैं और वो कह रहे हैं कि कुछ भी नहीं होगा, इंशाल्लाह सब अच्छा है। उनके चेहरे पर एक इत्मीनान है। लेकिन ऑब्वियसली जैसे कि आपने कहा कि सियासी मामलात पर बात करने के लिए कुछ सियासतदान भी हमारे साथ मौजूद है। रहनुमा मुस्लिम लीग नून और हुकुम कौमी असम्बली अली गौहर बलोच साहब, और साथ में हमारे पास और साथ भी पॉलिटिशियंस होंगे। पहले अली गौहर बलोच साहब से हम बात करेंगे। अली गौहर बलोच साहब बहुत शुक्रिया शो में ज्वाइन करने के लिए। अली गौहर साहब, जिस तरीके से हम देख रहे हैं कुछ देर में कौमी असम्बली का इजलास होने जा रहा है और नून लीग ने क्या लाएअमल तैयार किया है, साथ में मुझे ये भी बताएगा कि अगर जिस तरह से रिवायत रही है कि फातह खानी के बाद इजलास मुलतवी कर दिया जाता है तो फिर नून लीग का लाएअमल क्या होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, सूरत हाल ये है कि जब से तहरीक अदम एतमाद पेश की गई, आपने देखा कि स्पीकर कौमी असम्बली का जो रवैया है वो इंतहाई बायस्ड रहा और उन्होंने मतलब है कि उस पर काफ़ी दिन गुजर चुके हैं, बल्कि जो आइनी मुद्दत है वो भी मतलब है कि उससे भी ज़्यादा दिन लगा दिए और OIC का बहाना बनाया। देखो, आइन में कोई इस तरह की गुंजाइश नहीं होती, ये कोई आपकी पार्टी का दस्तूर नहीं है। हाँ, एक जज अगर किसी ओहदे पर बैठता है तो वो भी आइन और कानून का पाबंद होता है और उसके मुताबिक फैसले करता है। उसका मतलब ये नहीं है कि आपने किसी पर कोई जिम्मेदारी है हमारे मुल्क में तो वो मतलब है कि कानून और आइन की धज्जियां उड़ाए। लेकिन यहाँ पर ये एक बात काबिले ज़िक्र है कि जिस तरह से आपको पता है कि पिछले तकरीबन 2.5 माह हो चुके हैं इजलास नहीं बुलाया गया, और ये भी एक कानूनी हुक्म है और साल में डेज होते हैं जो आपने पूरे करने होते हैं सेशन के। तो ये कानून और आइन को जो है वो मतलब बालाए ताक रखते हुए ये हमेशा लेजिस्लेशन को भी बिल्डोज करते हैं और कानून और आइन पर अमलदारी नहीं करते। यही वजह है कि अब जब इजलास है, जब तहरीक अदम एतमाद आ गई, जब नहीं आई थी, आपको याद होगा कि पूरे मीडिया पर पूरे पाकिस्तान को इन्होंने सर पे उठा रखा था, लाते क्यों नहीं है, धमकियां देते थे इनके वुज़रा। जिस तरह से तहरीक अदम एतमाद पेश होने के बाद एक तूफान बदतमीजी, गालम गलूच जो ब्रिगेड है उसको स्टार्ट कर दिया गया सोशल मीडिया पर, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर, और क्या क्या प्रोपोगंडे किए गए।
کہ فلاں نے پیسے لے لیے، فلاں نے کچھ کر دیا، تو ان کے اتحادی جو ہیں وہ چودھری شجاعت صاحب نے بھی اس چیز کا اظہار کیا، اور بے شمار اراکین جو کہ اب ان کو ووٹ نہیں دینا چاہتے، انہوں نے قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کے حلف دیے کہ ہم نے 1 روپیہ تک نہیں لیا۔ تو مقصد یہ ہے کہ اب یہ فرار چاہتے ہیں اور یہ نہیں چاہتے کہ ووٹنگ ہو۔ اور جو یہ کہا جاتا ہے کہ عمران احمد نیازی صاحب کے پاس آخری پتہ کیا ہے، اس میں تو قانون بڑا واضح ہے، آپ کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئی ہے، آپ فوراً ووٹنگ کروائیں، آپ بلائیں اجلاس۔ اب آپ بھاگتے کیوں ہیں؟ پہلے تو آپ کہتے تھے کہ اپوزیشن لائے، اب ان کے بیانات جو ہیں جب عدم اعتماد میں ان کے خود اپنے اراکین بھی ان کو ان کی ناقص پالیسیوں کی وجہ سے، ان کی کرپشن کی وجہ سے جو ملک کی معاشی تباہی کر دی، جو ملک میں کو سیاسی انتشار کی طرف دھکیل دیا، وہ ان کا ساتھ نہیں دینا چاہتے، تو پھر اب یہ فرار کیوں چاہتے ہیں اور کیوں ایسے غیر قانونی حربے چاہتے ہیں اور کیوں دھمکیاں لگاتے ہیں؟ جس طرح سے آپ نے دیکھا کہ عمران احمد نیازی صاحب نے کہا کہ اتنے لاکھوں کا مجمع ہوگا، اس میں سے لوگوں کو گزر کے جانا پڑے گا، شیخ رشید صاحب دھمکیاں لگاتے رہے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اراکین کو روکنا چاہتے ہیں کہ وہ اسمبلی کے اندر جا کر اپنا ووٹ کا حق استعمال نہ کریں۔ تو یہ پاکستان جو ہے یہ کوئی آپ کے باپ کی جاگیر نہیں، یہ 22 کروڑ عوام کا ملک ہے اور کسی قانون قاعدے کے مطابق ہی چلے گا۔ آپ کو لگتا ہے کہ منحرف ارکان جو ہیں وہ وزیر اعظم پاکستان کے خلاف ووٹ دیں گے؟ یقینی طور پر ووٹ دیں گے، اور کل سپریم کورٹ میں بھی گیا ہوا تھا اور وہاں پر جو ہیئرنگ ہوئی اس سے پہلے بھی جی انشاءاللہ اتحادی بھی آپ کو بہت جلد وہ اعلان کر دیں گے، اور آپ نے دیکھ لیا ہے، انہوں نے عندیہ تو دے دیا ہے اس چیز کا۔ کل جس طرح سے آپ نے دیکھا کہ ایم کیو ایم کے جو دوست تھے ان کی پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی، اور اس سے پہلے شہباز شریف صاحب اور مولانا صاحب کے ساتھ بھی ان کی ملاقاتیں ہوئی۔ تو ظاہر ہے سیاست میں مشاورت کا عمل چلتا رہتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے اس تسلسل کو آگے چلانے کے لیے وہ تقریباً اتحادی اس بات پر متفق ہو چکے ہیں۔ ظاہر ہے یہ جو تحریک عدم اعتماد لائی گئی ہے، اس کا مقصد صرف عمران احمد نیازی کو ہٹانا مقصود نہیں، کوئی اس میں صرف کوئی سیاسی عداوت یا رنجش نہیں ہے۔ اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ پاکستان اس وقت انتہائی شدید بحرانی کیفیت کا شکار ہے، جس کا کہ ذمہ دار عمران احمد نیازی ہے۔ جو پاکستان میں بے روزگاری پھیلی، جو پاکستان میں مہنگائی پھیلی، یہ تو کہتے تھے کہ میں اتنے کروڑ نوکریاں دے دوں گا، اتنے لاکھ گھر بنا دوں گا، یونیورسٹیز بنا دوں گا، پرائم منسٹر ہاؤس کو یونیورسٹی بنا دوں گا۔ تو آج میرا خیال ہے کہ جو انہوں نے پرائم منسٹر ہاؤس میں یونیورسٹی بنائی تھی، اس کے آخری سیمسٹر کے اسٹوڈنٹ اب اس یونیورسٹی سے بھاگ گئے ہیں، میرا خیال ہے۔ صحیح۔ تو علی گڑھ صاحب، اگر آج وزیر اعظم عمران خان جو ہے وہ سیشن میں شریک ہوئے تو اپوزیشن کیا کرے گی؟ دیکھیں وہ ان کو سیشن میں شریک ہونا چاہیے، اور وہ تو آپ دیکھیں نا، جب بھی فلسطین کشمیر کا جب بھی کوئی موقع آیا تو اپوزیشن لیڈر اور اپوزیشن تو ہاؤس میں موجود تھی، لیکن آپ نے دیکھا کہ پرائم منسٹر صاحب تو ہمیشہ ہر اہم موقع پر جو ہے وہ اسمبلی سے غائب نظر آتے ہیں، اور وہ عوام کو جس طرح سے فیس کرنے سے گھبراتے ہیں، اسی طرح سے اسمبلی کے فلور پر اپوزیشن کو بھی فیس کرنے سے گھبراتے ہیں۔ لیکن ظاہر ہے وہ اب یہ تو انہوں نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے آنا ہے یا نہیں آنا۔ اس کا آئینی طریقہ تو یہ ہے کہ دیکھیں، جو آپ کہہ رہے کہ ابھی آپ نے ڈسکس کیا کہ وہ ایک رکن جو ہے وہ وفات پا چکے ہیں، اور اس کے لیے مطلب ہے کہ وہ قرآن خوانی ہونا یا دعا ہونا ہے۔ تو دیکھیں آپ مجھے یہ بتائیں کہ 2.5 مہینے سے اجلاس نہیں بلایا، ان کو فوت ہوئے بھی تقریباً 2 مہینے ہو چکے ہیں، تو ایک دن اجلاس کیوں نہیں بلایا پہلے کہ ان کے لیے کوئی دعا کی جاتی، یا اس کو تحریک عدم اعتماد سے پہلے کہ وہ وفات پا چکے ہیں جمع کرانے سے بھی۔ تو مقصد یہ ہے کہ یہ تو حربے ہیں جو آپ قانون اور آئین سے بھاگنا چاہتے ہیں، دستور کو تسلیم نہیں کرتے۔ علی گڑھ صاحب، جس طریقے سے شہباز شریف صاحب کی جانب سے ہم دیکھا کہ بہت بڑے بڑے بیان سامنے آئے ہیں، اور آپ کیا سمجھتے ہیں ان بیانات کے بعد کوئی خاص ہدایات دی گئی ہیں خاص طور پر تمام مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کو اور ارکان اسمبلی کو؟ دیکھیں نہیں، مطلب ہے کہ ہدایات یہی ہیں۔ ظاہر ہے کہ جب سے تحریک عدم اعتماد جمع کروائی ہوئی ہے تو اس کے لیے ضروری ہے اراکین
اس دن سے تقریباً ادھر لاجز پر موجود ہیں، اور آپ نے دیکھا کہ دیکھیں نا یہ تو ہر غیر قانونی حربہ اور دھمکیاں انہوں نے حکومتی مشینری کا کتنا بے دریغ استعمال کر رہے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ پارلیمانی لاجز پر ایک بہانہ بنا کر مولانا صاحب کے وہ غیر مسلح جو چند گارڈ تھے ان کی پارٹی کے جو آئے تھے رضاکاران، ان کے بہانے کے لیے یہ ادھر لاجز کے اندر گھسے اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا۔ یہی وجہ تھی نا کہ لوگ پھر اپنی حفاظت کے لیے کچھ لوگ سندھ ہاؤس میں گئے اور پھر ادھر تمام ٹی وی اینکرز کو بلا کر جو ہے وہ اندر کے حالات بھی دکھائے گئے۔ جی مایا جی ویسے مختصراً سوال کرنا تھا علی غور صاحب کہ شیخ رشید صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس بھی اپوزیشن کے لوگ ہیں، تو کہیں آپ کی جماعت کے لوگ تو ان کے پاس نہیں ہیں؟ اگر ہماری پارٹی کے کوئی لوگ ہیں تو ان کا نام بتائیں، ان کو سامنے لائیں۔ ہم تو سارا دن ادھر اکٹھے ہوتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھ لیں کہ 4.25 سال میں انہوں نے ہماری لیڈرشپ کے خلاف جھوٹے مقدمات بنائے، قید و بند کی صوبتیں برداشت کی، لیکن کوئی ایک رکن قومی اسمبلی بھی ہماری پارٹی سے منحرف نہیں ہوا، حالانکہ ہم نے تکالیف برداشت کی، ہماری لیڈرشپ نے تکالیف برداشت کی، ان جھوٹے مقدمات کا سامنا کیا، جیلوں کا سامنا کیا، لیکن ان کے لوگ ان کی اس کارکردگی کی وجہ سے، ان کی کرپشن کی وجہ سے ان سے نالاں ہیں۔ چونکہ کل کو انہوں نے عوام میں جانا ہے تو ان کو پتا ہے کہ ان کے پاس عوام میں جانے کے لیے وہ بلے کے نشان کے اوپر عوام میں نہیں جا سکتے، چونکہ یہ حکومت ڈیلیور نہیں کر پائی کسی صورت بھی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ رکن قومی اسمبلی علی گوہر بلوچ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ رہنما مسلم لیگ نون صاحب کا بہت شکریہ شو میں اپنے جوائن کیا۔ کچھ ہی دیر بعد بڑا اہم سیشن ہونے والا ہے قومی اسمبلی کا، اور وہ بھی آپ کو اس حوالے سے مزید اپڈیٹ بھی کریں گے، مزید سیاسی رہنما بھی ہمارے ساتھ ہوں گے۔ یہاں پہ چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ صبح سویرے پاکستان میں شاہ زیب اور مایا کر رہے تھے آپ کا انتظار، کیونکہ آج کا دن 25 مارچ اور 11 بجے قومی اسمبلی کا ہنگامی اجلاس جو ہونے جا رہا ہے اس پر بات چیت چل رہی ہے۔ رہنما ہمارے ساتھ مختلف پارٹی سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور اب ہم جا رہے ہیں پیپلز پارٹی کے رہنما۔ بالکل، فیصل کریم گنڈی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، سر آپ کو خوش آمدید کہیں گے صبح سویرے پاکستان میں۔ فیصل صاحب سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا وہ کون سے حکومتی اتحادی ہیں جو اپوزیشن اتحاد کا حصہ بن چکے ہیں یا بن جائیں گے؟ سب سے پہلے تو اس بارے میں بتائیے گا، کیا ایم کیو ایم بھی اس میں شامل ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، پاکستان پیپلز پارٹی اور اتحادی جماعتوں کی، اپوزیشن کی اتحادی جماعتوں کی جو ہے وہ ایم کیو ایم کے ساتھ بھی، مسلم لیگ کاف کے ساتھ بھی، بلوچستان عوامی پارٹی کے ساتھ بھی اور جی ڈی اے کے ساتھ بھی بات چیت جو ہے وہ ڈائلاگ شروع تھے، اور میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمارے جو ہیں وہ دوریاں تقریباً ختم ہو چکی ہیں، ہم بہت نزدیک آ چکے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی بہت جلد جو ہے وہ پاکستان کی عوام کو خوشخبری سنائیں گے کہ حکومت کی اتحادی جماعتیں جو ہیں وہ اپوزیشن کے ساتھ اب اتحادی جماعتیں بن گئی ہیں۔ کیونکہ آپ اگر دیکھیں ماضی میں بھی یہ جماعتیں جو ہے بلوچستان عوامی پارٹی تو اس وقت موجود نہیں تھی، لیکن ایم کیو ایم اور کاف جو ہے 2008 میں پاکستان پیپلز پارٹی کی کولیجن حکومت میں ہمارے ساتھ رہی ہے، اب ان کے ساتھ ہے، اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ہمارے اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ ہوگی۔ بالکل ٹھیک۔ ویسے صاحب، تحریک عدم اعتماد کے لیے ووٹنگ سے متعلق معاملات کہاں تک پہنچے؟ اگر ہم یہ پوچھیں کہ نمبر گیم سے متعلق اگر آپ ہمارے ساتھ کچھ شیئر کر سکیں تو۔ دیکھیں، میں صرف انشاءاللہ یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کیونکہ پی ٹی آئی کے دوست جو ہے وہ کرکٹ کی زبان سمجھتے ہیں، تو انشاءاللہ اپوزیشن جو ہے وہ ڈبل سنچری کرے گی، اور جہاں تک آج کے سیشن کی بات ہے، اسپیکر پھر رائے فرار اختیار کرنے کی کوشش کرے گا، کیونکہ وہ آج دوبارہ کوشش کرے گا دعا کے بعد جو ہے وہ سیشن پوسٹ پون کرے۔ ہمیں لگ رہا ہے کہ 2 دن کرے یا شاید اس سے زیادہ کرے۔ دیکھیں، اسپیکر نے پہلے بھی آئین شکنی کی ہے، اور میری تجویز تو یہ ہے کہ اسپیکر کے خلاف آرٹیکل 6 کی کارروائی ہونی چاہیے، کیونکہ آئین میں یہ ہے کہ آپ نے 14 دن کے اندر سیشن بلانا ہے، انہوں نے 14 دن کے اندر سیشن نہیں بلایا، وہ اسی کے بیچ اس کے بعد چھپ گئے۔ اور آپ اسپیکر کو دیکھیں، اسپیکر ایک غیر جانبدار شخصیت ہوتی ہے، اور آپ اسپیکر کو دیکھیں کہ وہ پی ٹی آئی کی کور کمیٹی کے اجلاسوں میں بیٹھے ہیں۔ پرسوں آپ دیکھیں کہ وہ لاجز میں دروازے کھٹکھٹا رہا تھا لوگوں کے، اور عمران خان صاحب کے لیے ووٹ مانگ رہے تھے، تو اسپیکر کا یہ کام نہیں ہوتا۔
بالکل آپ ایک پارٹی کے جو ہے اس سے منتخب ہوकर آتے ہیں، لیکن اسپیکر از دی کسٹوڈین آف دی ہاؤس. سینٹ کے الیکشن میں کیمرے لگے، اسپیکر نے آج تک نہیں بتایا کیمرے کس نے لگائے. اب وہ مسلم لیگ کا MQM GDA بلوچستان عوامی پارٹی کے پاؤں پڑ رہا ہے کہ عمران خان کو بچائیں، تو یہ اسپیکر کا رول نہیں ہوتا. اسپیکر کبھی کہتا ہے کہ یہ بیرونی سازش ہے، عدم اعتماد یہ ناکام ہوگی، تو یہ پارٹیزن ہے. اور میری تو تجویز ہوگی اپوزیشن جماعتوں کے لیڈران سے کہ اگر اسپیکر نے آج کچھ ایسا کام کیا تو اس کے خلاف تحریک عدم اعتماد لے آنی چاہیے. ابھی بھی دیر ہو چکی ہے لیکن اس کے خلاف لے آنی چاہیے. اچھا، آج کے حوالے سے بتائیے گا، اگر آج ملتوی کر دیا جاتا ہے اجلاس تو جو اپوزیشن اتحاد ہے، آپ لوگوں کی حکمت عملی کیا ہے؟ دیکھیں، اگر آج اجلاس ملتوی ہوتا ہے، ہماری بھی پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ بلائی گئی ہے 10 بجے، اس میں فیصلہ کریں گے کہ اپوزیشن کیا فیصلے کرتی ہے تو اور کیا ہوں کیا. لیکن میری تجویز تو یہ ہے کہ بالکل اگر اسپیکر نے آج یہ کام کیا تو اس کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک آنی چاہیے، کیونکہ اسپیکر جو ہے وہ بالکل ہی میں سمجھتا ہوں کہ ٹائیگر فورس کا ایک رکن بن چکا ہے. اس نے اس کرسی کی بڑی جو ہے وہ تو ہے کہ آج GDA اتحادی ہے حکومت کی. آج فہمیدہ مرزا سے آپ جا کر پوچھیں جو اس وقت وفاقی وزیر ہے ان کے ساتھ، کیا آپ جب اسپیکر تھی آپ یہ کام کرتی تھی؟ آپ پارلیمانی پارٹی میں میٹنگ میں جاتی تھی، آپ کور کمیٹی کی میٹنگ میں جاتی تھی، آپ یوسف رضا گیلانی کے لیے ووٹ مانگنے پارلیمنٹ لاجز جاتی تھی، جو آج یہ اسپیکر کر رہا ہے. تو فیصل آپ نے کہا فیصل صاحب کہ کرکٹ کی زبان میں آپ نے کہا کہ شکست کا سامنا ہوگا حکومت کو، لیکن حکومتی اراکین مسلسل یہی کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن کو شکست ہوگی. اب کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں، حکومت کیا کہے گی کہ ان کو شکست ہو رہی ہے؟ حکومت کی شکست تو آپ کے سامنے ہے. حکومت جو ہے پہلے کہہ رہی تھی کہ جلدی عدم اعتماد کی تحریک لائیں تاکہ ہم ووٹنگ کریں. عدم اعتماد کی تحریک آ گئی، 14 دن کے اندر انہوں نے سیشن کال کرنا تھا، وہ نہیں کیا، چھپ رہے تھے. اب آپ دیکھیں کہ جو زبان اپوزیشن استعمال کر رہی ہے وہ تو کنفرنٹیشن کی طرف جانا چاہتی ہے. وہ چاہتی ہے کہ خون خرابہ ہو، لڑائی ہو، مار کٹائی ہو. آپ دیکھیں کہ آپ کے چینلز پہ وفاقی وزراء یا PTI کے نمائندے، چاہے وہ مرد ہیں اور خواتین ہیں، وہ مطلب ہے کہ جس قسم کی زبان استعمال کرتے ہیں، گالم گلوچ کرتے ہیں، تو یہ ہارے ہوئے شخص کی نشانی ہوتی ہے کہ جب آپ ہار رہے ہوتے ہیں تو آپ لڑتے ہیں، مار کٹائی کرتے ہیں، گالیاں نکالتے ہیں. تو آپ خود دیکھ لیں کہ جو رویہ PTI کے لوگوں کا اس وقت ہے آپ کے TV چینلز پہ، شاید وہ اپوزیشن کی یا کوئی اور حکومت ہوتی یا کوئی اور کچھ کرتا تو شاید وہ پیمبر ان کے چینل بھی بند کر لیتے. جس قسم کی گالیاں وفاقی وزراء اور ان کے جو ہے پارٹی کے لوگ دے رہے ہیں چینلز کے اوپر لائیو، تو اب یہ آپ خود سمجھ لیں کہ وہ مطلب ہے کہ ہار کی نشانی ہے. کبھی وہ سندھ ہاؤس پہ حملہ کرتے ہیں، کبھی کیا کرنا چاہتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ کنفرنٹیشن ہو، کسی طریقے سے جو ہے ملک میں ناکی پھیلے. تو ہم انشاءاللہ یہ چیز نہیں ہونے دیں کہ ہم ایک ذمہ وار اپوزیشن ہیں، یہ بہت رول ہیں، یہ بہت لڑائی کر لیں، انشاءاللہ تعالیٰ ان کے جانے دن آ چکے ہیں. فلسف صاحب نے یہ بتایا کہ ہم نے رابطہ کیا آپ سے لانگ مارچ کے لیے خاص طور پر؟ بالکل PDM نے رابطہ ہمارے ساتھ کیا، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت PDM کا حصہ نہیں ہے. اس وقت ابھی جو ہے وہ لیڈرشپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے. لیکن میجورٹی پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگوں کی رائے ہے، CC کی رائے ہے کہ ہمیں اس لانگ مارچ میں ڈیلیگیشن بھیجنا چاہیے. ریسنٹلی ہم نے ایک عوامی مارچ کیا ہے کراچی سے لے کر اسلام آباد تک، بلاول بھٹو زرداری صاحب کی قیادت میں. ابھی ہم نے ریسنٹلی ختم کیا، تو میں بھی ابھی کنفرم نہیں ہوا، پارٹی لیڈرشپ میں کنفرم کرنا ہے. شاید ہم اپنا پارٹی ڈیلیگیشن ان کے جو جلسہ ہوگا اسلام آباد میں جو ان کا ہوگا اس میں شاید ہم بھیجیں. شاید ہم جو ہے پورے لانگ مارچ میں ایز اے فل اسٹرینتھ کے ساتھ شاید حصہ نہ لیں، کیونکہ ہم PDM کا حصہ نہیں ہیں. صحیح. فضل صاحب، آپ کی طرف سے کوئی انسٹرکشنز آئی ہیں کہ کیا رائے عمل ہونا چاہیے، کیا اسٹریٹجی، اینی انسٹرکشنز فرام ہم؟ کس حوالے سے؟ لانگ مارچ اس کے حوالے سے یا پارلیمنٹ کے حوالے سے؟ قومی اسمبلی کے اجلاس کے حوالے سے کوئی انسٹرکشنز خاص طور پر دی گئی ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جانب سے؟ انسٹرکشن تو دیکھیں یہ ہے کہ ہم تو پوری طرح تیار ہیں، ہمارے تمام ممبران اور اپنے اپوزیشن کی جماعتوں بھی کہا کہ تمام ممبران کو حاضر ہونا چاہیے، کیونکہ آپ کو کوئی پتہ نہیں ہے اسپیکر اگر دیکھے کہ شاید ممبران کم ہے اور میں آج اس کو پوٹ اپ کر دوں اور یہ کر لوں، تو وہ مطلب آپ ہر قسم کی توقع اپنے مخالف سے کر سکتے ہیں. تو ہم پوری طرح تیار ہو کے جا رہے ہیں اور ہماری کوشش ہوگی کہ آج اسپیکر ایٹ لیسٹ اس موشن کو ٹیک اپ کر لے اور پھر جو ہے اجلاس کل بلا لے. کوئی ضروری نہیں ہے، ملک میں اس وقت کانسٹیٹیوشنل کرائسس ہے، کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ 2 دن چھٹی کریں گے. آپ نے کیا کرنا ہے؟ ویکینڈ منانے کہیں نہ چگلی جانا ہے یا کہیں اور جانا ہے؟
آج ملک میں ضروری چیزیں ہیں، ایمرجنسی ہے، تو آپ کو یہ سیشن جو ہے کل بھی بلا سکتے ہیں. اس میں وہ نہیں ہے کہ آپ ویکینڈ کی چھٹی کریں اور آپ آرام کریں، اور جو ہے یہ ٹائم گین کرنا چاہتے ہیں. ٹائم گین کرنے سے ان کو انشاءاللہ کچھ نہیں حاصل ہونا. جتنا ٹائم گین کریں گے ان کے اور سے اور لوگ جائیں گے. اب آپ دیکھیں کہ انہوں نے غالباً 9 کے 11 لوگوں کو نوٹس ایشو 11 لوگوں کو نوٹس ایشو کہہ رہے ہیں کہ ہم کر رہے ہیں یا کر دیے ہیں. 11 ممبران کو نوٹس ایشو کرنا مطلب ہے کہ وزیر اعظم اعتماد ہو چکا ہے، کیونکہ 9 ممبرس کی ان کی میجورٹی ہے، اور 11 کو نوٹس ایشو کرنا جو یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ نہیں ہے، تو مطلب ہے کہ اعتماد ہو چکے ہیں وزیر اعظم. تو یہ سابق وزیر اعظم بن چکے ہیں، کیونکہ 9 ووٹوں کی برتری والے شخص نے اگر 11 لوگوں کو شو کاز نوٹس دیا ہے تو آپ یہ سمجھیں کہ ان کا اعتماد جو ہے وہ اس ہاؤس کا اعتماد پہ نہیں رہا، یہ وزیر اعظم نہیں رہے. لیکن فیصل صاحب ساتھ ساتھ سیکرٹری صاحب نے تو یہ بھی اشارہ دے دیا. ابھی میں نے بی ایم ایل این کے رہنما سے سوال کیا تھا کہ اپوزیشن کے کچھ لوگ ہیں جو ہمارے ساتھ ہیں، تو کیا آپ لوگوں کی طرف سے کوئی ان کے لوگ ساتھ ہیں؟ اور وہ تو قبل اس وقت الیکشن ہونے کا بھی اشارہ دے رہے ہیں. دیکھیں بالکل ہمارے ساتھ 24 اراکین حکومت کے رابطے میں ہیں، بالکل کنفرم ہیں، اور اس سے تعداد بڑھ سکتی ہے. ہمارا یہ فیصلہ ہے کہ جب ہم انشاءاللہ تعالی عدم اعتماد کی تحریک کامیاب کرتے ہیں، اپوزیشن کے وزیر اعظم آتے ہیں، ہمارا ٹوٹلی جو ہے وہ فوکس ہوگا کہ ہم الیکٹورل ریفارمز کریں اور اس کے بعد ہمارے الیکشن کی طرف جائیں. جمہوری حکومتوں میں اگر آپ دیکھیں عدم اعتماد کی تحریکیں بھی آتی ہیں، ارلی الیکشنز بھی ہوتا ہے، مڈ ٹرم الیکشنز بھی ہوتے ہیں، تو اس میں کوئی نئی بات نہیں. جمہوری حکومتوں میں یہ چیزیں ہوتی رہتی ہیں. ٹھیک ہے. فیصل کریم کنڈی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، پیپلز پارٹی رہنما ہیں، اور ہم نے ان سے ان کا موقف بھی جانا ہے اس وقت پیپلز پارٹی کی کیا حکمت عملی ہے، کیا اسٹریٹجی ہے، خاص طور پر آج اہم سیشن ہونے جا رہا ہے. بہت کانفیڈنٹ بھی نظر آ رہے تھے، لیکن اوبیسلی بڑھتے ہوئے لمحات اور کیا خبریں لے کر آتے ہیں، اور اس صفحے کے بعد ہم آپ کے ساتھ ہیں. ہمارے ساتھ رہے گا ویڈیو ڈائریکٹ. ایک بار پھر ہمارے ساتھ آنے کا بہت شکریہ. شاہزیب اور مایا آپ لوگوں کے ساتھ تھے. وقفے میں بھی ہم بات کر رہے تھے کہ سیاسی ماحول کا کیا ہوگا، کیا ہونے جا رہا ہے. 11 بجے ہنگامی اجلاس ہے قومی اسمبلی کا، اور میرا خیال ہے کہ اس وقت ہم نے جن سے ٹائم لیا ہے ان سے زیادہ بہتر ہماری رہنمائی نہیں کر سکتے. سینئر تجزیہ کار عدنان عادل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. خوش آمدید کرتے ہیں عدنان صاحب آپ کو. ویلکم ٹو دا شو. بڑا اہم دن ہے آج کا، انتہائی. کیا سمجھتے ہیں کہ آج فیصلہ ہو جائے گا، وزیر اعظم کے اگینسٹ جائے گا، وزیر اعظم کے فیور میں جائے گا؟ جی جناب. اب آج کچھ فیصلہ کن دن نہیں ہے، کیونکہ 2 باتوں پہ انحصار ہے. ایک تو یہ کہ چھوٹی جماعتیں جو ہیں، 4 اتحادی جماعتیں، وہ کیا کھل کر اعلان کرتی ہیں کہ ہم حکومت کے ساتھ ہیں یا نہیں. جیسے کاف لیگ ہے، ایم کیو ایم ہے، باپ ہے، جی ٹی اے، انہوں نے ابہام رکھا ہوا ہے. اور دوسرے سپریم کورٹ کا فیصلہ جو آئے گا، جو صدارتی ریفرنس کیا ہوا ہے کہ 63A کی تشریح کریں. کیا جو لوگ حکومت کے خلاف ووٹ ڈالیں گے حکومت کی پارٹی میں ہوتے ہوئے، وہ ان کا ووٹ کاؤنٹ ہونا چاہیے یا اس سے پہلے ہی ان کی رکنیت ختم ہو جائے گی؟ اور اگر وہ ووٹ ڈال دیں تو کیا وہ تاحیات نااہل ہوں گے یا صرف ایک دفعہ کے لیے وہ رکنیت سے محروم؟ تو اس کے اوپر بہت انحصار ہے. ان 2 چیزوں پہ انحصار ہے، چھوٹی جماعتوں کے فیصلے پہ اور سپریم کورٹ کے فیصلے پہ. آج یہ ہوگا کہ اسپیکر جو ہیں وہ ایجنڈا شروع کریں گے، تو ہو سکتا ہے کہ وہ کوشش کریں کہ یہ تحریک عدم اعتماد آج پیش نہ ہو ایوان. ابھی تو سیکریٹریٹ میں جمع ہوئی ہے نا، ایوان میں تو پیش نہیں ہوئی ہے. وہ اس کو رولز کو معطل کرنا پڑتا ہے، پھر ایوان میں پیش ہوتی ہے. اور بھی آئٹمز ہوتی ہیں آج ایجنڈے پہ، سوال جواب کا سیشن بھی ہوتا ہے. تو اپوزیشن کی پوری کوشش ہوگی کہ وہ آج اس کو ایجنڈے پر لے آئیں اور ایوان میں پیش کر دیں. تو اسپیکر کے اوپر بہت منحصر ہے کہ وہ ڈیلینگ ٹیکٹکس یوز کرتے ہیں یا اپوزیشن جو ہے وہ کامیاب ہو جاتی ہے اسے ایوان میں لانے میں، اور پھر اگلے 7-8 روز میں اس کے اوپر. تو آج جو ہے پروسیجرل میٹر کا دن ہے، اور ہو سکتا ہے پارلیمان میں خاصا ہنگامہ بھی ہو اور شور شرابہ بھی ہو، ایک تلخ جملوں کا تبادلہ بھی. یہ سپریم کورٹ کو اسپیکر نے 14 دن کے اندر اجلاس کیوں نہیں بلایا، پہلے کیوں نہیں بلایا، وقت سے تھوڑا دیر میں کیوں بلایا ہیں، آج ہمیں دیکھنے کو ملیں گے. خاصا تماشا لگے گا.
اور عدنان صاحب بہتر یہی ہے حکومت کے لیے کہ اجلاس ملتوی ہو جائے، کیونکہ اس وقت تک صدارتی ریفرنس کا کچھ فیصلہ یا کوئی رائے بھی سامنے آ جائے گی تو حکومت کو تھوڑا سا ٹائم مل جائے گا اس چیز میں فیصلہ کرنے کا۔ ٹائم تو اب بھی مل جائے گا، اگر آج بھی فرض کیجئے کہ ٹیبل ہو جائے قرارداد ایوان میں تو 7 دن کا ہے، تو 7 دن کا مطلب تو 1 اپریل تک چلی جائے گی بات، بالکل تو چاہے گی کہ تھوڑا سا اور بھی آگے چلے، لیکن معلوم ہے کہ بڑا کروشل ایشو ہے، تو 2-3 روز میں وہاں سے بھی کوئی نہ کوئی شارٹ آرڈر ہمیں ملنے کی امید ہے، کیونکہ انہیں بھی معلوم ہے کہ ووٹنگ ہوگی اور اس کے اوپر انحصار ہے، تو 5 رکنی بینچ اس معاملے کو جلدی نپٹائے گا۔ روز ہیئرنگ ہو رہی ہے، آج بھی ہیئرنگ ہوگی، دوپہر سے شروع ہو جائے گی، تو یہ سب معاملات ہیں۔ لیکن ایک بات تو واضح ہے نا کہ پی ٹی آئی کے ارکان منحرف ہو چکے ہیں، 12-13 تو کھل کر ہو چکے ہیں، کچھ کہتے ہیں کہ 12-13 اور بھی ہیں، تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنی عددی اکثریت تو کھو چکے ہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے۔ اگر ایک خالص جمہوریت ہوتی جیسے برطانیہ میں ہے تو وہاں پہ وزیر اعظم ایسی صورت بھی مستعفی ہو جاتے ہیں۔ ہمارے ہاں ذرا جمہوریت اور قسم کی ہے، پاکستانی سٹائل کی ہے، یہاں پہ ہارس ٹریڈنگ بھی ہوتی ہے، وہاں نہیں ہوتی ہے، تو اس لیے وزیر اعظم کوشش کر رہے ہیں کہ جتنا بھی وہ زیادہ سے زیادہ ٹائم لے سکیں وہ لے لیں، کیونکہ اگر فرض کیجئے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ایسا آ گیا کہ بھئی یہ تاحیات نہلی ہوگی تو جو لوگ ان سے منحرف ہوئے ہیں وہ ڈر کے مارے واپس آ جائیں گے، لیکن وہ تو جبری شادی ہوئی نا، کوئی تو اخلاقی جواز تو حکومت، تو یہ ایک پھر پس پردہ مذاکرات ہو رہے ہیں، اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت ہو رہی ہے، ان چیزوں کا بھی اثر 1-2 روز میں پڑے گا اور کھل کر سامنے آ جائے گا۔ آپ کچھ پوچھ رہی ہیں؟ جی عدنان صاحب پوچھ رہے تھے، ہم لوگ ابھی پیپلز پارٹی رہنما فیصل کریم کنی صاحب سے ہماری بات ہو رہی تھی تو انہوں نے یہی کہا کہ کیا ہمیں کہیں جانا تو رہی ہے، آپ ویکینڈ پہ کریں اجلاس، کیونکہ اگر ڈیلے ہوگا تو ظاہر ہے دونوں طرف سے آپ نے کہا کہ آج تو شور مچے گا اور وہ ایکسپیکٹڈ ہے، تو کیوں نہیں آپ سمجھتے کہ اس کو ڈیلے کیوں کیا جائے گا؟ دیکھیں عمران خان صاحب کو بھی لگ رہا ہے کہ بات نئے الیکشن کی طرف جا رہی ہے، کیونکہ حکومت اگر رہے یا نہ رہے، اخلاقی جواز جو ہے نہ اپوزیشن کا رہ گیا ہے نہ ان کا رہ گیا، ان پہ ہارس ٹریڈنگ کے الزامات ہیں، خود ان کے تضادات ہیں، وہ شاید حکومت نہ بنا سکیں، اور بنائیں تو چلا نہ سکیں۔ اسی طرح عمران خان صاحب کی پوزیشن کمزور ہو چکی ہے، تو اب بات نئے الیکشن کی طرف جائے گی، ارلی الیکشنز کی طرف جائے گی۔ عمران خان صاحب چاہ رہے ہیں زیادہ سے زیادہ جلسے کرنا، کمالیہ میں کل ان کا جلسہ ہے، پھر اس کے بعد 27 مارچ کا بڑا شو ہے، تو وہ اسٹریٹ پاور شو کر رہے ہیں اپنی، اور ایک ان کو فائدہ ہوا ہے تحریک عدم اعتماد آنے کے بعد ان کی مقبولیت میں بجائے کمی کے اضافہ ہو گیا ہے، ان کے سپورٹرز جو ان سے تھوڑے بہت خفا تھے وہ واپس آ گئے ہیں، تو صورتحال سے پورا فائدہ سیاسی اٹھانا ہے، اور اپوزیشن جو ہے اس کو سوٹ کرتا تھا کہ وہ مستعفی ہو جائیں تاکہ رکنیت سے محروم نہ ہوں ان کے منحرف ارکان، وہ اس کا موقع انہیں نہیں دینا چاہتے، وہ چاہتے ہیں کہ اگر وہ منحرف ہوئے ہیں ووٹ ڈالیں، اس کے بعد رکنیت سے محروم ہو جائیں، تو پھر اپوزیشن کو حکومت بنانا خاصی مشکل ہو جائے، کیونکہ پھر صرف اتحادی جماعتوں کے ساتھ مل کر ممکن نہیں رہے گا۔ تو ابھی کافی کھیل رہتا ہے، یعنی یہ اگلے 5-6 دن ہیں، اس میں بہت جوڑ اور پس پردہ بات چیت، ان سب چیزوں کا اثر ہوگا، سپریم کورٹ کے فیصلہ ہے اس کا بہت اثر ہوگا، لیکن بہرحال اب یہ سٹیبل نہیں رہے گا، یہ جو ہمارا سیٹ اپ ہے، نہ پی ٹی آئی حکومت بنا کر سٹیبل رہ سکتی ہے نہ اپوزیشن، اب بات جو ہے وہ نئے الیکشن سے ہی حل ہونے کی طرف جائے گی۔ بالکل۔ اچھا عدنان سے تو ہمیں وزیر اعظم پاکستان بڑے پر اعتماد نظر آ رہے ہیں کہ یہ تحریک کامیاب نہیں ہوگی، لیکن میرا آپ سے یہ سوال ہے، میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں خاص طور پر کہ اگر تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو جاتی ہے تو کیا ہونے جا رہا ہے، اس کے بعد کیا آپشنز ہوتی ہیں، کیا قبل از وقت انتخابات ہوں گے یا اور بھی کوئی آپشنز ہوتی ہیں جو زیر غور آ سکتی ہیں؟ نہیں، اس کے بعد تو ایک ہی آپشن ہے کہ اپوزیشن پھر دوبارہ ووٹنگ ہوگی وزیر اعظم کے لیے، ایک پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی کا امیدوار کھڑا ہوگا جو کہ کہہ رہے ہیں شہباز شریف ہوں گے، ادھر سے کوئی پی ٹی آئی اپنا امیدوار کھڑا کرے گی، جس کو زیادہ ووٹ مل جائیں گے وہ جیت جائے گا اور وہ حکومت بنا لے گا۔ لیکن بات یہ ہے کہ منحرف ارکان کی مدد سے تو حکومت نہیں بنائی جا سکتی، وہ تو رکنیت سے محروم ہو جائیں گے، تو اس کے بعد ایک انسٹیبلٹی کا مجھے ڈر ہے، اور اگر ان کے تصادم زیادہ ہو گیا، اب جمعیت علماء اسلام بھی ادھر جا رہی ہے اسی دن پہ پی ٹی آئی بھی جلسہ کر رہی ہے اسلام آباد میں، ان کا تصادم ہو گیا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ پورا سسٹم ہی بیٹھ جائے اور کچھ اور ہی ہو جائے، اس کا خدشہ بھی موجود ہے کہ سارا سسٹم جو ہے وہ خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ لیکن یہ کہ بہرحال
اگر فرض کیجئے کہ رکنی جو منحرف ارکان ہیں وہ واپس بھی آ جائیں تو حکومت تو قائم رہے گی، لیکن اس کا اخلاقی جواز تک زور ہو جائے گا کہ ایک ڈر کے مارے سپریم کورٹ کے کسی فیصلے سے یا کسی اور ڈیولپمنٹ کی جیسے وہ واپس تو آ گئے، لیکن وہ ایک دفعہ بغاوت تو کر چکے ہیں کھلم کھلا، تو اب ان کی بنیاد پہ بننے والی یا قائم رہنے والی حکومت جو ہے اس کی لیجیٹیمیسی کتنی ہے. تو بہتر یہی ہے کہ یہ ساری صورتحال سے کے لیے پارٹیاں الیکشن کے اوپر راضی ہو جائیں. کچھ لوگ کوشش بھی کر رہے ہیں کہ دونوں کے درمیان مذاکرات کرا دیے جائیں، اپوزیشن اور پی ٹی آئی، اور دونوں کو ایک الیکشنز کے اوپر جو ہے راضی کر لیا جائے. نون لیگ کو تو یہ سوٹ کرتا ہے، مگر اس پارٹی کے لیے بالکل اور وہ شاید نہ چاہیں کہ جلدی بالکل ٹھیک کچھ نہ کچھ یہ بھی لگ رہا ہے کہ بالکل ایسا ہی ہے. اور ہم آہنگی شاید اتنی نہیں ہے جتنی وہ آپ نے دیکھا نا بلاول نے جو جلسہ کیا سبات میں تو کہا کہ ہم کالا کوٹ پہن کر سپریم کورٹ نہیں گئے، وہ جیسے اشارہ تھا نواز شریف کی طرف جو پچھلی پیپلز پارٹی کے دور میں کالا کوٹ پہن بالکل اور صورتحال ایسی بنتی جا رہی ہے جیسے کہ آپ بھی ذکر کر رہے ہیں کہ اگر تو یہ تحریک اعتماد کامیاب ہوتی ہے تو آگے انسٹیبلٹی نظر آ رہی ہے، لیکن اگر ناکام ہوتی ہے تو وزیر اعظم پاکستان عمران خان ہمیں مزید مضبوط نظر آئیں گے حکومت میں. تو یہ تو سخت صورتحال بن رہی ہے. ساتھ میں آئین کی تشریح سپریم کورٹ سے بہتر کوئی نہیں کر سکتا، صدارتی ریفرنس میں اس کا بھی انتظار ہے. آج کا ہم اجلاس بھی ہونے جا رہا ہے، اس میں بھی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. یہاں پہ چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. سب سے پہلے پاکستان میں شاہزیب اور مایا آپ کا انتظار کرے تو بہت شکریہ ہمارے ساتھ رہنے کا. سیاسی گرما گرمی چل رہی ہے، اپڈیٹس آپ کو سب سے پہلے پاکستان میں ہم دونوں کی اور ٹیم کی طرف سے مل رہے ہیں. اور اب شاہزیب ہم کس کی طرف بڑھ رہے ہیں، کون سے رہنما کی طرف ہم بڑھیں گے؟ بالکل سیاسی رہنماؤں سے باتیں چل رہی ہیں اور اپوزیشن سے بات بھی ہو چکی ہے، ساتھ میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا کیا کہنا ہے وہ بھی ہم نے جانا، لیکن جو حکومتی رہنما ہیں ان کے کیا اس وقت موقف ہے وہ بھی ہم جان لیتے ہیں. ہمیں اس وقت جوائن کیا ہے عالیہ صاحبہ نے، ہمارے ساتھ موجود ہے پاکستان تحریک انصاف کی رہنما ہیں عالیہ حمزہ صاحبہ. عالیہ صاحبہ کو خوش آمدید کہیں گے سب سے پہلے پاکستان میں. عالیہ صاحبہ سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کیا آپ آج قومی اسمبلی کے اجلاس میں جا رہی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بالکل جا رہی ہوں، ہم سب کو سپورٹ کرنے جا رہے ہیں، کیوں نہیں جائیں گے؟ ہم بھاگنے والوں میں سے تھوڑی ہیں، وہ ایک ہی جماعت ہے جن کا لیڈر باہر بھاگا ہوا ہے. ہم نہیں بھاگنے والے، ہم مقابلہ کریں گے، ڈٹ کے مقابلہ کریں گے، آخری بال تک مقابلہ کریں گے. واہ واہ واہ، آپ کی تیاری سے تو بھرپور آپ کا جذبہ جو ہے وہ نظر آ رہا ہے عالیہ جی. لیکن اپوزیشن ایوان میں شور شرابہ کر سکتی ہے، یہ ایکسپیکٹیشنز ہیں، حکومت کو دباؤ میں لینے کی کوشش بھی کرے گی. تو کیسے اس کو جو ہے آپ کا کاؤنٹر اسٹرائک کیا ہوگا، کیسے اس کو فیس کریں گے؟ آپ کو لگتا ہے کہ یہ ہمیں دباؤ میں لا سکتے ہیں؟ انہوں نے اپنا ہر حربہ استعمال کر لیا ہے، اس کے بعد بھی یہ ہمیں دباؤ میں نہیں لا سکے. انہوں نے ہمیں کیا دباؤ میں لانا ہے؟ دباؤ میں یہ خود ہے. آپ نے دیکھا ہے ابھی تک نون لیگ نے جلسے کے لیے جگہ نہیں مانگی. آپ نے دیکھا ہے کہ یہ کس طرح سے تاریخوں پہ تاریخیں دے کر جلسوں سے بھاگنے کی کوشش کرے. آپ نے دیکھا ہے کس طرح کی لینگویج کل ان کے اپوزیشن لیڈر اور سو کالڈ پی ڈی ایم کے ایسپیرنٹ وزیر اعظم نے خاتون اول کے لیے آن ایئر استعمال کیے. تو یہ ساری ان کی فرسٹریشن ہے، کیونکہ جو اپنے آپ کو وزیر اعظم کا کینڈیڈیٹ سمجھ رہے تھے اب ان کو جیل نظر آ رہی ہے. جو عدم اعتماد کی کامیابی دیکھ رہے تھے ان کو یہ نظر آ رہا ہے کہ انہیں ہر محاذ پر جس طرح پہلے تحریک انصاف نے شکست دی ہے اب بھی شکست ان کا مقدر ہے. تو اس طرح سے ان کی کانپیں، دل جگر سب کچھ کانپ رہا ہے. تو اس طرح ان کی فرسٹریشن، ان کی جسے کہہ لینا کہ ایک میں کیا اب الفاظ استعمال کروں کہ مطلب سیاست کو اور صحافت کا صرف یہ معیار رہ گیا کہ ہم اگر پرائم منسٹر عمران خان صاحب کا میدان میں مقابلہ نہیں کر سکتے تو ان کی فیملی پر، ان کی ذاتی زندگی پر اٹیک سٹارٹ کر دیں. ہم کبھی یہ نہیں کہتے. ہم نے کہا ہے عدم اعتماد آپ لے کر آئے، آپ لے کر آئے، ہم آج اس کو ٹیبل کر رہے ہیں. جو رولز آف پروسیجرز ہیں ہم ان کو فالو کر رہے ہیں. ہم کہتے
لیتے ہیں, آپ آئیں, ہماری ساری جسے کہیں پرفارمنس پر بات کریں, لیکن آپ ذاتیات پر مت اتریں. تو میں آپ کو بتا رہی ہوں فرسٹریٹڈ یہ ہیں, دماغی توازن یہ اپنا جسے کہہ لینا اس میں عدم استحکام آیا ہوا ہے, جس طرح کی لینگویج یہاں پر. اچھا علی صاحب, سیشن کے حوالے سے بات کر لیں تھوڑی سی, تو ہم آپ سے یہ جاننا چاہتے ہیں کیا آج وزیر اعظم پاکستان عمران خان سیشن میں حصہ لیں گے, شرکت کریں گے, اور ساتھ میں یہ بھی بتائیے گا کیا ان کی جانب سے کوئی خاص طور پر ہدایات دی گئی ہیں, کوئی انسٹرکشنز دی گئی ہیں پی ٹی آئی کے جو تمام ارکان اسمبلی ہیں ان کو؟ دیکھیں ہمیں کوئی خاص انسٹرکشنز نہیں ہے, بس ہمیں اتنا کہا گیا کہ جتنے اسلام آباد میں لوگ اس وقت موجود ہیں وہ ضرور سیشن کا حصہ بنے. آج سیشن کے اندر فاتح خوانی ہوگی, ہمارے ایک بہت ہی درینہ پی ٹی آئی کے کارکن, ان کی ڈیتھ ہوئی ہے. اس کے اوپر جو ہم تو کہتے ہیں جو نارمز ہیں یہاں پر اسمبلی کے, جو رولز آف پروسیجرز ہیں, ہم ہر چیز کو آئینی طریقے سے کر رہے ہیں اور ہم بالکل اسی طرح سے کریں گے. مطلب اس وقت اگر کوئی اپوزیشن آ کر شور شرابہ کرتی ہے تو مجھے صرف اس پر حیرت نہیں ہوگی, کیونکہ یہ اپنے اقتدار کے لیے, اپنے اقتدار کی ہوس کے لیے یہ اس طرح کی حرکتیں کرتے رہتے ہیں. they are quite desperate right now. اور پرائم منسٹر عمران خان صاحب بالکل وہ آج کے سیشن میں نہ بھی آئیں, بٹ ایک ایک پل پل کی خبر ان کے پاس ہے, اور سب کچھ جو بھی ہم کریں گے وہ ان کی مشاورت سے, ان کی رہنمائی لے کر کریں گے. لیکن آئین کے مطابق تو یہ بھی ہے نا کہ 14 دن کے اندر اندر آپ کا تحریک عدم اعتماد پر اجلاس بلانا ہوتا ہے. جی بالکل, آپ نے بالکل ٹھیک کہا ہے. میرا یہ خیال ہے کہ میں پہلے آپ کا پروگرام سنی رہی تھی, میرے بھائی بیٹھے تھے علی گوہر صاحب, وہ اگر 254A کی ڈیفینیشن تھوڑی سی پڑھ لیتے, لیجسلیٹر ہیں آف کورس ان کو پڑھنا چاہیے تھا, پڑھ کے آنا چاہیے تھا. اس کی ڈیفینیشن یہی ہے کہ اجلاس بلانا ہوتا ہے, تو ہم نے اجلاس بلا لیا تھا. اور آپ نے یہ دیکھا ہے, اور میں تو یہ کہوں گی کہ جو OIC کا ایونٹ ہوا ہے اس پر نہ صرف پاکستان بلکہ پوری مسلم امہ کو فخر ہے, اور اس پر تکلیف تو صرف انڈیا کو ہے یا اسرائیل کو ہے یا ان لوگوں کو ہے جو پاکستان کو پراسپر نہیں دیکھنا چاہتے تھے. تو اپوزیشن کو اس میں کیا پرابلم تھی؟ مجھے تو بہت حیرت ہوئی ہے کہ جس طرح کا ریئیکشن بلاول زرداری نے OIC کا یہاں انعقاد کرانے پر دیا تھا, اور جس طرح کی باتیں اپوزیشن کی طرف سے ہمیں فیس کرنی پڑ رہی تھی. رولز آف پروسیجر یہ کہتے ہیں, 254A یہ کہتا ہے کہ آپ نے اجلاس کو بلانا ہوتا ہے. ہم نے 21 تاریخ کو یعنی 14ویں دن اجلاس کو بلایا, اینڈ دیٹ از آن دا 25 مارچ. رائٹ. تو علی جی ایک سوال میں ذہن میں آ رہا ہے کہ اب جو سچویشن اس وقت بننے جا رہی ہے, اب کچھ بھی ہو سکتا ہے, obviously دونوں طرف سے حکومت بھی بہت کانفیڈنٹ اور obviously اپوزیشن بھی, لیکن ساتھ ساتھ خدا نہ خواستہ جس طرح سے جن لوگوں پہ بہت اعتبار تھا اور بھروسہ تھا اور اس طرح منحرف اراکین تمام تھے, کیا آپ سمجھتی ہیں کہ اس وقت نے اس بات کو بڑا کلیئر کر دیا کہ ساتھ کون ہے اور خلاف کون ہے؟ مجھے کسی نے ایک شعر بھیجا تھا, مجھے اچھا لگا. دو تین باتوں پر میں شعر کہنا چاہتی تھی, اس پر میں نے پہلے سوچا کہ یہ شعر کہہ دوں. تم جو بچھڑے ہو جلد بازی میں یار تم روٹ بھی تو سکتے تھے. تو یہ پی ٹی آئی کے لوگ ہیں. اگر پی ٹی آئی کے لوگوں کو کوئی گریوینسز ہیں اور ان کے جینوئن گریوینسز ہیں تو ان روٹے ہوں کو تو ہم منا لیں گے, اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ مان بھی جائیں گے. تو باقی اب یہ فکر کریں کہ یہاں کون بھاگتا ہے, کوئی تبلیغی اجتماع کے لیے چلا جاتا ہے, کوئی پیچھے سے ان کو کون بیک سٹیپ کرتا ہے, یہ تو میں کچھ نہیں کہہ سکتی. یہ تو ان کے ساتھ وہ بھی ہو سکتا ہے جو ان کے ساتھ فیٹف پر ہوا تھا, جو ان کے ساتھ جوائنٹ سیشن پر ہوا تھا. تو یہ تو ان کو دیکھنا چاہیے کہ ان کے ممبران میں سے اب پتلی گلی میں سے کون بھاگتا ہے. ہم تو روٹوں کو منا ہی لیں گے. آپ نے بڑا میسج دے دیا علیہ جی, جو روٹے ہوئے ہیں ان میں سے جو سن رہے ہوں گے ان کو آپ نے بڑا ایک میسج دے دیا ہے کہ روٹے وہ کو تو منا لیں گے, بچھڑے وہ کو کیسے. علی صاحب بہت شکریہ, آپ نے شو میں ہمیں جوائن کیا, اور ہم اس حوالے سے گفتگو کر رہے تھے سیشن کے حوالے سے. بڑی اہم سیاسی اس وقت ہلچل چل رہی ہے, تو یہاں پر چھوٹی سی بریک لے رہے ہیں. بہت پیاری لگ رہی تھی بھائی, وہ بہت خوبصورت ان کی تیاری لگ رہی تھی. اس وقفے کے بعد رہی گا ہمارے ساتھ خوبصورت پاکستان میں شاذیب اور مایا خان کر رہے ہیں آپ کا انتظار.
صبح سویرے پاکستان میں شاہزیب اور مایا آپ کے منتظر ایک بار پھر ہمارے ساتھ رہنے کا بے حد شکریہ. ہم ساتھ ساتھ سیاست کی بھی بات کر رہے ہیں اور پرسوں 23 مارچ کے دن جس طریقے سے صدارتی ایوارڈز دیے گئے اور تمغہ امتیاز کتنے لوگوں کو ملا. ہم نے کل بھی آپ کو پروگرام میں کافی لوگوں سے ملوایا جو کہ اس طرح کے ایوارڈ کے ساتھ جن کو فخر پاکستان ہے, جنہوں نے اس آنر کے ساتھ جو ہے وہ ملک کے لیے مزید جو ہے وہ خدمت کرنے کا, اور ایسے ایسے لوگ سٹینڈ آؤٹ ہوئے ہیں شاہزیب. میں خود حیران تھی اور ہم ایکچولی دونوں ہی ساتھ ہی دیکھ رہے تھے. ایسے ہی میں جو ہے وہ تھرپارکر سندھ کی کرشنا کماری جو کوہلی کے تعلق دلت کمیونٹی سے ہے جن کا, اور ان کا اب تک جو ہم نے دیکھا جب وہ کھڑی ہوئی ہیں ان کا نام لیا گیا, ان کو جو ہے وہ اپلوڈ کیا جا رہا تھا. شی واز ان ہر ٹریڈیشنل ڈریس, اور وہ اتنا ایک ان کا نظر آ رہا تھا کہ شی از پراؤڈ کہ بھائی میں جہاں سے ہوں میں اس کو کیری کر رہی ہوں اور میں پوری دنیا میں ایک پاکستانی ہوں اور میں جس طریقے سے رہ رہی ہوں نظر آ رہا. اور ان کے کپڑے دیکھ کر مجھے کتنا بڑا اچھا لگ رہا ہے کہ وہ گرین اور وائٹ جو کمبینیشن ہے وہ پاکستان کی پہچان ہے, اور وہ خود بھی واقعی پاکستان کی پہچان ہے. تو ہم ذکر کر رہے ہیں کرشنا کماری کا. آپ 2018 میں ممبر سینٹ بنی, آپ 5 فروری 2022 کو کشمیر کے حق خود ارادیت کے حوالے سے ہونے والے سینٹ کے اجلاس کی صدارت بھی کر چکی ہیں. بالکل ایسا ہی ہے, اور آپ دلت کمیونٹی سے تعلق رکھنے والی پہلی سینیٹر بھی ہیں کرشنا کماری. آپ کو ہم سب کی طرف سے, پورے پاکستان کی طرف سے, خاص کر ہم دونوں کی طرف سے بے حد مبارکباد. اور آپ واقعی میں جیسے شاہزیب نے کہا فخر پاکستان ہیں. آپ کو دیکھ کر, آپ کے بارے میں جان کر, اور ہمیں مزید جاننے کا بہت اشتیاق ہے, آپ سے بات کرنے کا بھی بہت دل چاہتا ہے. ہم بات کرتے ہیں, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں کرشنا کماری. اور سب سے پہلے تو بتائیے گا تھرپارکر سے سینٹ تک کا سفر یہ کتنا طویل تھا, کتنا مشکل تھا؟ تھینک یو. تھرپارکر سے سینٹ تک کا سفر بہت ہی مشکل رہا. اگر بتانے جاؤ تو 2 منٹ میں بتا دوں گی, لیکن دیکھنے جاؤ, سوچنے جاؤ, نظر ثانی کرنے جاؤ تو پھر پوری زندگی گزر جائے گی. بہت ہی مشکل سفر ہے میرا, کیونکہ میرا تعلق ایک بہت ہی غریب گھرانے سے تھا, اور میرے بابا مزدوری کر کے اپنا پیٹ گزر کرتے تھے. تو جب تھرپارکر میں بارشیں نہیں ہوئی تو وہ بیراجی ایریا کی طرف مزدوری کی خاطر نکلے تھے, اور وہاں آ کے ہمیں پڑھانا شروع کیا. میں اور میرے بھائی کو وہاں اسکول میں جانا شروع کیا. اور ان دنوں میں وہاں لڑکیاں بالکل نہیں تھی. میں بھائی کے ساتھ اور ہمارے گاؤں کے جو لڑکے تھے ان کے ساتھ اسکول جاتی تھی, اور میں اکیلی لڑکی تھی جو اسکول میں ہوتی تھی, اور وہاں اور لڑکیاں نہیں ہوتی تھی. تو یہ بھی مشکل تھا. اور پھر آہستہ آہستہ کیسے بھی کر کے ہم نے اپنی تعلیم کنٹینیو رکھی, اور جب میں نے 8ویں پاس کی تو میری شادی ہو گئی. اور شادی کے بعد پھر سسرال والوں ان کی بھی مہربانی ہے میرے اوپر بہت زیادہ, کیونکہ انہوں نے بھی میری جو تعلیم ہے ان کو روکا نہیں, میری سپورٹ کی اور میری ایجوکیشن کنٹینیو کروائی. اور میں نے شادی کے بعد بھی میٹرک کیا, انٹر کیا, پھر ماسٹر میں نے فائنل کیا 2012 میں اور سوشیالوجی میں. اور اس کے بعد پھر میں نے اپنا سوشل ورک کام شروع کیا. بڑی مشکل سے ایک تھوڑا سا اسپیس بنایا, اور چیئرمین تک میری آواز پہنچی, ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب تک ہماری آواز پہنچی, اور مجھے یہ چانس انہوں نے دیا, مجھ پہ اعتماد کیا, اور ہماری کمیونٹی پہ ایک احسان کیا, کیونکہ ہماری کمیونٹی کی طرف میں کوئی بھی پہلے ایسے کوئی اپر ہاؤس تک یا سینٹ تک نہیں پہنچا تھا. تو یہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی مہربانی ہے جو مجھے ایک چانس دیا ہے اور مجھے اس منزل پہ پہنچایا ہے. اور یہ میری کہانی ہے جو آپ سب کے سامنے ہے. کتنی سمپلسٹی ہے ان کے انداز میں, اور ان کی کامیابی ہے. آپ بہت سمپل, بہت بہت پیاری ہیں آپ. لیکن ہم جب بھی کرشنا جی تھرپارکر کے بارے میں سنتے ہیں تو دماغ میں نا خوش سالی کا ایک خیال آتا ہے, ایک قحط جو ہے وہ سالی کا ایک امیج بن جاتا ہے. تو آپ جب سینیٹر بنی, آپ کے آنے کے بعد حالات میں, سچویشن میں کیا بہتری آئی؟ نہیں, ایسی بات بھی نہیں ہے. قحط سالی تو ہے, آتی ہے, کیونکہ یہ تھرپارکر ایسا ایریا ہے جو ڈیزرٹ اور جو بارشوں پہ ان کا سارا دار و مدار ہے. تو جب بارشیں ہوتی ہے تو پھر تو ٹھیک ہے, اگر نہیں ہوتی تو پھر سب سے بڑا مسئلہ پانی کا ہوتا ہے.
क्योंकि जब बारिशें नहीं होती तो जो जमीन का पानी है वो भी नीचे डीप वो चला जाता है। तो ये मसला है पानी का, लेकिन अभी काफी बेहतरी है। आरओ प्लांट लगे हुए हैं, जहाँ खारा पानी था उनको मीठा करके वहाँ पेश वो लोगों को दिया जा रहा है। तो इस तरह के काफी काम हुए हैं, उनको मीडिया को दिखाने की जरूरत है। क्योंकि मैं भी कहीं इस्लामाबाद में या कहीं भी मैं जाती हूँ तो मैं अपना तारुफ करवाती हूँ कि मेरा ताल्लुक थरपारकर से। तो अच्छा, थरपारकर से जो वहाँ बच्चे मर रहे हैं वहाँ से, भाई ये क्या है? इतनी नाइंसाफी थरपारकर के साथ क्यों? तो वहाँ पीपल पार्टी ने जो काम किया है वो आपको नजरअंदाज क्यों कर रहे हैं? सिंध हुकूमत वहाँ जो काम कर रही है वो उसको आप नजरअंदाज क्यों कर रहे हो? थरपारकर के लोगों के इतने भी बुरे नहीं है कि आप उनको इतना आप नेगेटिव करके उसको वहाँ पेश कर रहे हो। तो थरपारकर बहुत अच्छा है, और मैं पूरे पाकिस्तान के अवाम को उन लोगों को ये कहना चाहती हूँ जो ये सोचते हैं कि थरपारकर तबाह बर्बाद है, थरपारकर में कैद साली है, थरपारकर में बच्चे मर रहे हैं, लोग मर रहे हैं। तो उनको मैं ये कहना चाहती हूँ कि ये सब कहने से पहले एक बार आप थरपारकर विजिट करके देखें, फिर आपको अंदाजा हो जाएगा कि थरपारकर कैसा है। बिल्कुल, हमारे शो के जरिए ये पैगाम दे रही हैं, ये बता रही हैं, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है कि लोगों को एटलीस्ट पता होना चाहिए कि थरपारकर के हालात कैसे हैं। लेकिन मैं आपसे साथ में ये भी जानना चाहता हूं कि आप क्या समझती हैं, अभी भी थरपारकर में सेहत और तालीम की जो सहूलियात हैं उसको मजीद बेहतर करने की जरूरत है? वैसे देखा जाए तो थरपारकर सिंध से ज्यादा पंजाब में भी, केपी में भी और इस्लामाबाद यहाँ पे भी सेहत की सहूलियत बहुत ही ना होने के बराबर है। वो जितने थरपारकर में जितनी सहूलियत सेहत की सिंध में दी जा रही है, इतनी मुझे नहीं लगता कि पूरे पाकिस्तान में कहीं पे भी दी जाती हो। सिंध गवर्नमेंट सेहत के हवाले से बहुत ही अच्छा काम कर रही है, और थरपारकर जैसे एरिया में वहाँ जाके आप देखें, उनके वहाँ जाके हॉस्पिटल्स देखें तो बहुत ही जबरदस्त, ऐसे इस्लामाबाद में आपके हॉस्पिटल नहीं होंगे, ऐसे आपके लाहौर में हॉस्पिटल्स नहीं बने होंगे, ऐसे आपके पेशावर में भी हॉस्पिटल नहीं बने होंगे। इस तरह के हॉस्पिटल में थरपारकर में बने हुए हैं। तो एजुकेशन के हवाले से आप जाके देखें तो अभी आप यूनिवर्सिटीज का जो रिजल्ट है वो आप उठा के देख लें, थरपारकर हमारा टॉप पे आता है पूरे सिंध में, कि इतना वो अच्छा एजुकेशन वहाँ से। और थरपारकर उमरकोट ये साइड आप जाके देखें तो सही, तो यूनिवर्सिटी विजिट करके देखे तो आपको थरपारकर के तो लोग, उमरकोट के लोग आपको बहुत बड़ी तादाद में नजर आएंगी। तो ये बात भी है, मैं इसको गलत साबित करूंगी कि थरपारकर में हेल्थ की फैसिलिटीज नहीं है, थरपारकर में एजुकेशन की फैसिलिटीज नहीं है। मैं अपने सिंध गवर्नमेंट के साथ मिलके हमारी जो पार्लियामेंट्रियंस है सिंध गवर्नमेंट के साथ मिलके बहुत अच्छा काम कर रहे हैं वहाँ पे। हम चाहते हैं कि ये तासुर गलत साबित हो, वाकई हालात बेहतर हो रहे हों। बिल्कुल, और आपने जिस तरीके से कहा कि आप क्या हॉस्पिटल्स कहीं और होंगे जो यहाँ पर हैं, तो सुनकर ना हम दोनों ऐसे हो गए थे कि बस अब तो जाना पड़ेगा। और आप बार बार इस बात पे जोर दे रही हैं कि आप जाके देखें तो सही। वाकई में हम समझ सकते हैं फैसिलिटेशंस की कमी है, लेकिन कम से कम कोई और खुदा ना खास्ता कोई और इस तरह नहीं। हम तो चाहते हैं कि खालिद गलत साबित हो। पाकिस्तान में हिंदू कम्युनिटी कितनी महफूज है, और पाकिस्तानियों के लिए आप क्या मैसेज देना चाहेंगी कृष्णा जी? ऐसी बात तो बिल्कुल भी नहीं है। ये मेरे ख्याल में कहना बहुत ही गलत होगा कि में हिंदू को प्रोटेक्शन नहीं दिया जाता, या पाकिस्तानी हिंदूज के साथ नाइंसाफी होती है। हाँ, अगर आप इंडिया में जो मुस्लिम रहते हैं उनके लिए आप कहते हैं कि वहाँ जो मुस्लिम है उनको तहफ़्फ़ुज़ नहीं दिया जाता, तो मेरे ख्याल में ठीक था। लेकिन पाकिस्तान में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ये मेरी मिसाल आप ले लें, ऐसे और भी काफ़ी हिंदूज हमारे भाई हैं जो बड़े बड़े ओहदों पे बैठे हैं, अपर हाउस तक पहुंचे हैं, सेनेट की कार्रवाई चलाते हैं, और पाकिस्तान आज हमारे लिए प्राउड फील कर रहा है। तो ये कहना बहुत ही बिल्कुल गलत होगा कि हिंदूज को प्रोटेक्शन नहीं है, हिंदूज के साथ नाइंसाफी होती है। हाँ, कहीं कहीं अगर केसेस होते भी हैं
ये भी मैं नहीं कह रही हूँ कि केसेस नहीं होते, हिंदू मुस्लिम में होते हैं, क्योंकि ये आजकल की ये जो जनूनियत लोगों में बहुत ज़्यादा फैल चुकी है, लोगों में बर्दाश्त ख़त्म हो चुकी है। तो इस तरह इस वजह से कहीं कहीं केसेस ऐसे होते हैं, लेकिन अगर केसेस होते हैं तो हुकूमत तुरंत एक्शन लेती है, हमारे स्टेट हमें प्रोटेक्शन देती है, हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के इदारे जो है वो हमें प्रोटेक्शन देते हैं और हमारे लिए एकदम से निकल आते हैं हमारे सपोर्ट के लिए। तो ये तो बिल्कुल गलत है, हमें तमाम वो हकूक स्टेट की तरफ से मिल रहे हैं जो एक पाकिस्तानी को मिलने चाहिए, और हमें पाकिस्तान होने पे फख्र है। ऐसा ही है, तबलीगतों को पूरे हकूक भी हासिल हैं और वो आज़ादी से जिंदगी भी गुजार रहे हैं। कृष्णा कुमारी साहिबा, बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया, बहुत अच्छा लगा फख्रे पाकिस्तान से बात कर और सुबह सवेरे पाकिस्तान में खुसूसी आपने हमें ज्वाइन किया। बहुत आपसे मिलकर हमको बहुत अच्छा लगा और मैं आई एम वेरी श्योर कि इंशाल्लाह अब हमें उस तरफ से, थरपारकर की तरफ से, आपकी साइड से और भी अच्छी अच्छी खबरें मिलेंगी। लेकिन सवेरे पाकिस्तान में अगला अगर मैं आपको सिर्फ इतना सा एक झलक देती जाऊं कि ज़हनी मसाइल से छुटकारा हासिल करें, घर के माहौल को अच्छा बनाएं। कैसे? इस वक्त के बाद हमारे साथ रहेगा। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं सुबह सवेरे पाकिस्तान, माया खान और शाहज़ेब अहमद के साथ। और हम जिस तरीके से देख रहे हैं सियासी मामलात में कि आज सेशन है, बड़ा अहम इजलास है और इसीलिए जो आमद का सिलसिला है अपोजिशन अरकान का वो भी इस वक्त जारी है। उसके मनाजिर भी आपको दिखा रहे थे, वो खबरें भी दे रहे थे, लेकिन और भी बहुत सारे मामलात हैं प्रोग्राम में जिसकी बात करनी है। बिल्कुल ऐसा ही है और हम गाए बगाए आपको अपडेट भी रखेंगे। लेकिन जैसे कि वक्त पे जाने से पहले मैं आप लोगों से एक जिक्र करती गई थी, वो ये था कि जहनी मसाइल से छुटकारा पाएं और घर का माहौल बेहतर बनाएं। अगर बात करते हैं घरों की तो खवातीन अक्सर परेशानी का शाज़ेब शिकार रहती हैं। ठीक है, किसी काम में दिल नहीं लगता, घर बिखरा पड़ा होता है, चीज़ें सब उल्टी हुई भी होती हैं। ऐसे हालात में घर का माहौल सबसे ज़्यादा अफेक्ट होता है। समझ नहीं पाती हैं मेरे साथ हो क्या रहा है, क्या घर का माहौल ख़राब है? नहीं, आपकी जहनी मसाइल, आप कहीं ना कहीं मेंटली फंसे होते हैं, उसका असर आपके घर के माहौल और अच्छा, चाहे टेंशन हो या ना हो, लेकिन आप कुछ अजीब ज़हनी मसाइल के शिकार हो जाते हैं, जिसकी वजह से ओवरऑल जो घर का माहौल है वो काफ़ी ख़राब होता है। तस्कीन हेल्थ फाउंडेशन में आप हेल्पलाइन पर कॉल कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले ये जानना बहुत ज़रूरी है कि इस तरह के जब मामलात हों तो क्यों होते हैं और ऐसे मामलात में फिर हमें करना क्या चाहिए। हमारे साथ हमें ज्वाइन किया है माहिर नफ्सियात फातिमा लाइबा ने। फातिमा जी, आपको हमारी तरफ से खुशामदीद, थैंक यू सो मच प्रोग्राम का हिस्सा बनने के लिए। जब जहन परेशानियों में उलझा हुआ हो तो घर किस हद तक मुतासिर होता है? आपको मुझे इनवाइट करने के लिए। एंड आपका जो सवाल है, अगर मैं इसका एक एग्जांपल आपको दूं, जैसे एक गुब्बारा हो ना, हम उसमें थोड़ी सी हवा डालते हैं तो वो थोड़ा सा फूलता है, फिर जितनी उसमें हवा हम डालते जाते हैं तो वो बहुत बड़ा होकर एकदम से फट जाता है। तो हमारी जो जहनी सेहत है, हम उसको भी इस तरीके से देख सकते हैं कि जाहिर बात है हम सबकी जिंदगियों में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, टेंशन होती हैं, कभी अच्छे दिन आते हैं, कभी इतने अच्छे दिन नहीं आते हैं, लेकिन होता क्या है, हम ज़्यादातर उनको अपने अंदर छुपाए रखते हैं, क्योंकि हमें लगता है कि अगर मैंने किसी को ये बताया मैं उनको और ज़्यादा टेंशन में डाल दूंगी या वो मेरी बात नहीं समझ पाएंगे। और अक्सर हमारे माशरे में मैंने एक चीज़ ये नोट करी है कि हम जब किसी से बात भी करते हैं तो आगे से हमें क्या सुनने को मिलता है, ये तो कुछ भी नहीं है, मेरे साथ तो इससे भी बहुत बुरा हुआ है, या चुप हो जाओ। तो आई थिंक ये जो फैक्टर्स होते हैं ना, तो इससे हम फिर और ज़्यादा इन चीज़ों को अपने अंदर दबाए रखते हैं, हम नहीं बात करते और फिर एक वक्त आता है कि गुब्बारे की तरह हम जाते हैं। अच्छा, और साथ में फातिमा साहब, अगर आप हमें सुन सकती हैं तो आपसे मैं ये भी जानना चाहती हूँ, जैसे हम अक्सर घरों में देखते हैं खवातीन का किसी काम में दिल नहीं लग रहा होता या कोई परेशानी होती है, बेसिकली इसकी बुनियादी वजूहात क्या होती हैं? देखिए, बहुत से मसाइल हो सकते हैं, हम ये नहीं कह सकते कोई एक वजह है। अगर हम अपनी औरतों को देखें ना तो उनके ऊपर प्रेशर वैसे ही बहुत ज़्यादा होता है, बच्चों का ख्याल रखना है, स्कूल गोइंग है तो उनकी पढ़ाई कराना
हैं, उनको स्कूल भेजना है, अपने शौहर को देखना फैमिली है, प्रेशर्स वो भी ऑफिस हैं, बाकी फाइनेंशियल प्रेशर्स भी आ जाते हैं। इन लॉज आ जाते हैं, तो वो इतना कुछ जब हो रहा होता है, होता क्या है, हम औरतें जो ना अपने बारे में भूल जाते हैं और हम बाकी सबकी जो नीड्स हैं उनके उनको पहले रखते हैं। एंड जाहिर बात है, अगर हम अपने बारे में भूल रहे हैं, है ना, कि मुझे भी कुछ है, अगर मैं अपने बारे में नहीं बोलूंगी तो वो जो घर है ना, आप नोट करेंगे उसमें भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स आना शुरू हो जाती हैं। और अक्सर हम क्या कहते हैं, इसको क्या हो गया, अचानक से इसका मूड क्यों खराब हो गया, तो वो अचानक नहीं होता, क्या हो गया, वो हाँ। बिल्कुल, तो वो महीने साल के Build up जो होगा। एक बिल्कुल एग्जैक्टली। तो इसीलिए जरूरी यही है कि आप जब पहली दफा नोट करते हैं ना अपने घर में, किसी के लिए भी, चाहे वो आपकी अम्मी है, आपकी बहन है, जो भी, अगर आप नोट करते हैं ना कि कुछ मुझे सही नहीं लग रहा, तो आप उनसे बात करें, आप उनसे पूछें कि कुछ हुआ है, हम आपकी कोई मदद कर सकते हैं। अगर आप हमसे नहीं बात करना चाहते तो आप किसी और से बात करना चाहते हैं, तो वो एक चेक इन जो होता है ना, वो बहुत जरूरी है सबके लिए। बिल्कुल ऐसा। अच्छा फातिमा जी, आप इस तरह कह रही है ना कि बॉयल अप, आपने एग्जांपल दी कि गुब्बारा है, आप उसको फुलाते जाएं, फिर एक टाइम पर आता है वो अपने एक्सट्रीम पॉइंट पर जो है वो पहुंच जाता है और उसके ज्यादा वो ले नहीं पाता। तो मैं उस हवाले उसी को कनेक्ट करूंगी टेंशन्स को लेकर, प्रेशर्स को जब खवातीन दबा कर रखती हैं अपने अंदर, नहीं जाहिर करती, नहीं सब ठीक है, बच्चों के सामने इस तरह आपने कहा नहीं जाहिर करती, नहीं बेटा तुम ही करो, अंदर जो है वो तूफान और कयामत और पता नहीं क्या क्या चल रहा होता है उनके जहन में और दिल में। तो इस ऐसे हालात में जब वो अपने अंदर ऐसे टेंशन्स को दबा कर रखती हैं तो उनकी सेहत पर क्या क्या असर पड़ सकता है, ज़हनी और जिस्मानी और इमोशनल, हर तरह से? जी बिल्कुल। तो जाहिर बात है, हर किसी के लिए मुख्तलिफ होगा। तो अगर मैं कोई अभी दूं तो ये हो सकता है कि दिलचस्पी, मतलब पहले अगर उन्हें किसी चीज में शौक था, जैसे फॉर एग्जांपल मुझे सुबह उठ के तैयार होने का शौक था, अच्छे कपड़े पहनने का शौक था, मेकअप करने का शौक था, तो मैंने वो करना छोड़ दिया है। खाना बनाना, अब पहले मुझे बहुत अच्छा लगता था उठ के खाना बनाना है घर के लिए, अब मुझे उस चीज के बारे से सोचने से मुझे खौफ आता है कि हाय अल्लाह मुझे ये करना पड़ेगा। या चिड़चिड़ापन, पहले बच्चों के साथ या शौहर के साथ बैठने में मुझे मजा आता था, अच्छा उनका दिन कैसा गुजरा उनसे मैं पूछूं, अब वो मेरा नाम भी लें तो मुझे बस होता है कि प्लीज बस मुझसे दूर करो, मुझसे बात ना करो। तो बहुत छोटी छोटी चीज, बिल्कुल। या रोना आ गया, या मुझे अकेला रहना है, बहुत बार औरतें ये भी कहती हैं बस मुझे ना बस अकेला रहना है, मुझे बस एक ब्रेक चाहिए, मुझे कोई बुलाए ना, काम ना करवाए, बस मुझे अकेला छोड़ दे किसी के लिए। तो बहुत मुख्तलिफ चीजें होती हैं सब औरतों के साथ। अच्छा लेकिन फातिमा साहब, हम जिस तरह देखते हैं हमारी सोसाइटी में ख़ास तौर पर, ये कहना तो बड़ा आसान है कि बातचीत से इस तरह के मसाइल हल किए जा सकते हैं, शेयर करना चाहिए, बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन इसलिए नहीं होनी चाहिए ताकि आपने तमाम मसाइल किसी के साथ शेयर कर सके, लेकिन ये पॉसिबल नहीं हो पाता, ये हकीकी ज़िंदगी में हो नहीं पाता, जिस वजह से वो तमाम टेंशन, वो तमाम मसाइल, वो ज़हनी मसाइल उनके बढ़ते चले जाते हैं। तो आपके ख्याल में और क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं? क्या हमें अपनी सोसाइटी में इस बात को भी फरोग देने पर ध्यान देना चाहिए कि बातचीत किस तरीके से की जाए, किससे की जाए और करनी चाहिए, कितनी करनी जरूरी है? बिल्कुल। और मैं ये भी आपको बोलूंगी कि क्योंकि हमारा माशरा ऐसा है ना कि घर की बात है, बाहर क्यों किसी को बता रही हो, अगर कोई लड़ाई हो रही है तो उसको घर में, बाहर नहीं जाके बताओ क्योंकि अगले क्या सोचेंगे। तो बहुत बार बिल्कुल बहुत बार हम इस वजह से भी चुप हो जाते हैं, अच्छा ठीक है घर की बात है उसको घर में ही रखनी चाहिए। लेकिन वही बात है, वो आप एक दफा रख सकते हैं, 2 दफा रख सकते हैं, लेकिन तीसरी दफा वो फिर इतना ज्यादा हो जाता है कि आप उससे मैनेज नहीं कर पाते हैं। तो सबसे पहली चीज तो मैं यही बोलूंगी आपको कि अगर कोई ऐसा है आपका जानने वाला जो आपको मालूम है कि अगर मैं इससे बात करूंगी, एक चीज होती है दिल हल्का करना, और बहुत बार ना हम अपना दिल भी हल्का करते हैं, उससे भी हम बहुत बेहतर महसूस करते हैं। तो अगर कोई ऐसा है आपका जानने वाले, चाहे वो घर में है, दोस्त है, जो भी है, आप उनसे बात कर सकते हैं, थोड़ा दिल हल्का हो जाएगा। लेकिन इससे क्या होता है, आप बार बार उसी दोस्त के पास नहीं जा सकते या उसी फैमिली मेंबर के पास नहीं जा सकते, क्योंकि एक पॉइंट आएगा वो भी बोलेंगे कि जब देखो एक ही चीज के पीछे पड़ी रहती हो, अच्छा हो गया अब आगे बढ़ो। तो इसीलिए बहुत जरूरी है कि आप एक माहिर नफ्सियात के पास जाए, क्योंकि वो इसमें ट्रेंड है ना, उनकी एजुकेशन इस चीज में, तो वो उस तरह समझ पाएंगे जो शायद
बाकी लोग नहीं समझ पाएंगे या उनके पास टाइम भी नहीं होता उस चीज को समझने का। तो अच्छा, डेफिनेटली आप राइट जी फातिमा जी, मैं चाहती हूँ आप जरा तस्कीन के हवाले से भी बताएं हमें कि कैसे आपसे राब्ता किया जा सकता है अगर इस वक्त कोई भी बहन बेटी खातून माँ हमें अगर सुन रही है और आपको सुन रही है और वो इस तरह के ही ज़हनी दबाव का शिकार है, उसके पास कोई है भी नहीं, आपने कहा ना ऐसे फैमिली मेंबर्स होते हैं आप इसके पास बार बार जाएंगे, फर्ज करो उसके पास कोई भी नहीं है बात करने वाला, लेकिन तस्कीन उसको शायद एक उम्मीद का जो है वो उसको एक किरण की तरह नजर आए, तो आप कैसे आप तक वो पहुंचे, कैसे आपसे राब्ता करें? बिल्कुल बिल्कुल। अगर आपको तस्कीन से रब्ता करना है तो बहुत तरीके हैं। हमारी ऑनलाइन सोशल मीडिया पेजेस हैं, इंस्टाग्राम है, फेसबुक है, आप हमें वहाँ से भी कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास इंटरनेट कनेक्शन नहीं है तो आप हमारा जो नंबर है आप हमें उसके ऊपर भी फ़ोन कर सकते हैं, 0316-827-5336। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है, आप हमें यहाँ पर भी फ़ोन कर सकते हैं और एक अपॉइंटमेंट हम ले लेंगे। हमारी जो सर्विस है ये मुफ्त है, तो आपको पैसे भी नहीं देने, आपको अपना घर छोड़ के भी कहीं नहीं जाना, फोन के ऊपर ही हमारी सर्विस होती है। सर्विसेज फोन पर हो सकती हैं। तो मैं एक दफा अगर आप नंबर दोहरा दूं, बताइएगा अगर सही बताया, 0316-827-5336। क्या ये सही नंबर है आलिया जी? बिल्कुल बिल्कुल सही नंबर है ये। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आपने बहुत अच्छी बात की वाकई में कि अगर आपके पास इंटरनेट नहीं है, अगर इंटरनेट है तो आप फेसबुक के भी जरिए कर सकते हैं, लेकिन नंबर हेल्पलाइन मौजूद है जी। और साथ साथ जो है आप बस ये मैं एक सवाल करना चाह रही थी कि एक अगर लफ्ज है जिसका नाम है थैंक यू, अगर हम अपनी वालदा को, अपनी भाभी को, अपनी माँ के साथ बहन को, बीवी को, घर में काम करने वाली जो खवातीन हैं, अगर हम उनको कभी कभी एक थैंक यू कर दें, एक लफ्ज होता है शुक्रिया, थैंक यू सो मच, तो उससे उनकी जहनी हालत पर कितना असर पड़ेगा? बिल्कुल बिल्कुल। पता है आजकल ना हम सब इतनी तेजी में है ना, हमारे पास वक्त नहीं है कि किसी से हम 2 सेकंड प्यार से बस बात ही करें, उनसे पूछे उनका दिन कैसा गुजरा है या मेरा दिन कैसा गुजरा है, या उनको ये भी बताएं कि अगर उन्होंने खाना बनाया है हमारे तो कितना अच्छा खाना बनाया है। हम इतनी तेजी में होते हैं कि खाना खाते हुए भी फोन पे लगे हुए हैं या काम कर रहे होते हैं। तो बिल्कुल अगर हम 1 सेकंड के लिए एक फोन कॉल भी कर देना अपने घर वालों को, दोस्तों को, काम वालों, किसी को भी, कि आपने आज जो करा है वो मेरे लिए बहुत ज्यादा था। ये एक छोटी सी चीज किसी का पूरा दिन नहीं, मैं बोलूंगी पूरा हफ्ता बना सकती है, एक छोटी सी चीज। बिल्कुल ऐसा ही है, ये छोटी सी चीज आपका पूरा हफ्ता जो है वो बना सकती है। छोटी बातें बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं, बड़ी मैटर करती हैं। एक दूसरे का ख्याल रखना, दूसरे से बात करना, शेयर करना, खासतौर पर फैमिलीज के अंदर ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। फातिमा लगारी साहिबा बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। खासतौर पर हमेशा हम देखते हैं कि आप लोग के जो इस तरह के इनिशिएटिव्स हैं, इस तरह की जो वीडियो सामने आती हैं, उससे हमें बड़ा सबक भी मिलता है और बड़े अच्छे मैसेज भी मिलते हैं, अवेयरनेस भी मिलती है किस तरीके से हमें इन प्रॉब्लम्स को, खासतौर पर मेंटल हेल्थ को काउंटर करना है और मेंटल हेल्थ को बेहतर करना है। थैंक यू वेरी मच, आपने हमें शो में ज्वाइन किया। थैंक यू सो मच, आपने बहुत अच्छी मैसेजेस दिए। और एक जाते जाते प्रोग्राम के आखिर में एक बहुत अहम मैसेज, बाहर का मौसम परिंदों की ब्रीडिंग का सीजन होता है। इस मौसम में अपनी बच्चों के लिए खुराक के लिए उसकी तलाश में निकलते हैं। ऐसे मौक़ों पर जब लोग शिकार करते हैं तो ज़रा सा इज्तनाब बरतें, शिकार ना करें, क्योंकि वो अपने बच्चों की खुराक के लिए अपने अपने घोंसलों से निकलते हैं। न जाने कितना सफ़र तय कर कर वो उस रिस्क को लेकर अपने बच्चों तक पहुंचेंगे, और अगर आपने उसके बीच में उनका शिकार कर दिया तो वो बच्चे पीछे घोंसले में भूखे मर वो शिकार सिर्फ उस परिंदे का नहीं होगा, वो शिकार उन बच्चों का भी होगा जिनके लिए वो खुराक लेकर वहां से परिंदा जा रहा होगा। तो इसलिए खासतौर पर इस सीजन में ना किया जाए शिकार। हमारी तो वैसे बेशक ऐसा ही है, दुआएं लें और साथ साथ उनका भी ख्याल करें, क्योंकि वो भी औलाद हैं, जैसे कि बहुत आप और मैं अपने रिस्क हलाल के लिए घर से निकलते हैं। रखिएगा अपना बेहद ख्याल, परवरदिगार आप सब लोगों का हामी और नाज़ के लिए अल्लाह पाक बेहतरीन मामलात फरमाए। सेशन शुरू होने वाला है, देखेंगे इंशाअल्लाह पाकिस्तान के लिए जो होगा अच्छा वही होगा। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। अल्लाह हाफिज।